منور حسین عاشق مصطفی ہے، منور حسین عاشق مصطفی ہے، منور حسین عاشق مصطفی ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، منور حسین مصطفیٰ ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، سجادہ نشین آج کل آتی ہے، سجادہ نشین آج کل آتی ہے، دنیا کی عظمت ملی ہے، سجادہ نشین آج کل آپ ہی ہے، دینو دنیا کی عظمت ملی ہے، اور شیر سنیے، وطن میں ہو یا پھر وطن سے ہو